إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. يا أيها الناس، إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا، إن أكرمكم عند الله أتقاكم، إن الله عليم خبير. حضرات، ابھی خطبہ مسنونا کے بعد میں نے آپ کے روبرو سورة الحجرات کی ایک مشہور و معروف آیت پڑھی ہے. اللہ تبارک و تعالی نے اس آیت میں عام لوگوں سے مخاطب ہو کے فرمایا کہ یا ایوہ الناس، انا خلقناکم من ذکر و انثی، اے لوگوں، ہم نے تمہیں ایک مرد اور عورت سے پیدا کیا ہے. وجعلناکم شعوبا و قبائل لتعارفوا، اور تمہیں کنبوں اور قبیلوں میں اس لیے بانٹا ہے کہ تم ایک دوسرے کو پہچان سکو. ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم، اللہ کے نزدیک تم میں عزت والا وہ ہے جو اللہ سے سب سے زیادہ ڈرنے والا ہے. ان اللہ علیم خبیر، یقیناً اللہ ہر بات کو جاننے والا اور ہر بات کی خبر رکھنے والا ہے. ترجمے سے آپ نے ملاحظہ کیا کہ اس آیت میں تین باتیں بتائی گئیں. پہلی بات یہ بتائی گئی کہ سارے ہی انسان جو اس دھرتی پر بستے ہیں، اس زمین پر رہتے ہیں، جیتے ہیں، سارے ہی انسان ایک ماں باپ کی اولاد ہیں، حضرت آدم علیہ السلام اور حوا علیہ السلام کی اولاد ہیں. پھر دوسری بات یہ بتائی گئی کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے انسانی آبادی کو قبیلوں، خاندانوں اور کنبوں میں بانٹا ہے. کس لیے؟ لتعارفوا، تاکہ ایک دوسرے کو وہ پہچان سکیں، ایک دوسرے کی شناخت اس کے خاندان سے بن سکے. اللہ تعالیٰ نے کہا کہ اس حکمت کے تحت تمہیں مختلف خاندانوں میں ہم نے بانٹا ہے. تیسری بات یہ بتائی، ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم، کہ یہ جو تمہارے خاندان ہیں، حسب نسب ہیں، یاد رکھو اللہ کے پاس یہ چیز کام آنے والی نہیں، اور اللہ کے پاس کام آنے والی اصل چیز ہے ایمان، عمل صالح اور تقوی. حضرات، اس آیت میں جو دوسری بات بتائی گئی وہ آج میرے خطبے کا موضوع ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا کہ ہم نے تمہیں مختلف خاندانوں میں بانٹا ہے، مختلف کنبوں میں بانٹا ہے، مختلف قبیلوں میں بانٹا ہے، تاکہ تمہاری شناخت بن سکے، تمہاری پہچان قائم ہو سکے، اور اس شناخت اور پہچان کی بنیاد پر تم آپس میں صلہ رحمی کر سکو اور رشتوں کو نبھا کر چل سکو. حضرات، دیکھو، اسلام مضبوط سماج کی تعمیر چاہتا ہے، مثالی معاشرے کی تشکیل چاہتا ہے، اور چونکہ سماج اور معاشرہ بنتا ہے خاندان سے، اس لیے اسلام نے خاندان کو بڑی اہمیت دی ہے. خاندانی نظام کو مضبوط سے مضبوط تر کرنے، خاندانی نظام کو مستحکم سے مستحکم کرنے کو بڑی اہمیت دی ہے، اس لیے کہ جب تک خاندان مضبوط نہیں ہوں گے، معاشرہ مضبوط نہیں ہوگا. خاندان جب تک مثالی نہیں ہوں گے، معاشرہ مثالی نہیں ہوگا. خاندان جب تک اچھے نہیں ہوں گے، سماج اچھا نہیں ہوگا. اچھے خاندانوں کے بغیر، مثالی خاندانوں کے بغیر، مثالی سماج اور مثالی معاشرے کا تصور نہیں کیا جا سکتا. اس لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے قرآن مجید کے اندر، احادیث کے اندر، خاندان کے حوالے سے بڑی عظیم تعلیمات دی ہیں. شریعت نے کہا کہ افراد خاندان
ان کے درمیان الفت ہونی چاہیے، محبت ہونی چاہیے، یگانگت ہونی چاہیے، ایک خاندان کے افراد کے درمیان اتحاد کی فضا ہونی چاہیے، اور خاندان کے افراد کے درمیان انس ہونا چاہیے، قربتیں ہونی چاہیے، اور ایک دوسرے سے حسن ظن ہونا چاہیے، باہمی تعاون کا جذبہ ہونا چاہیے، خاندان کا فرد خاندان کے فرد کی مدد کرنے کا حوصلہ رکھتا ہو، یہ جذبہ خاندان کے ہر فرد کے تعلق سے دوسرے فرد کے سلسلے میں پایا جانا چاہیے۔ شریعت کہتی ہے کہ اگر کوئی شخص خاندان سے کٹتا ہے، خاندان سے دور ہوتا ہے، خاندان سے جدا ہوتا ہے، وہ اپنی حیثیت کو کم کر لیتا ہے یا گنوا لیتا ہے۔ کیسے؟ درخت کا ایک پتا ہے، آپ دیکھیے درخت کا پتا اگر وہ شاخ سے ٹوٹ کر الگ ہو جائے، ٹہنی سے ٹوٹ کر الگ ہو جائے، جیسے ہی وہ شاخ سے ٹوٹ کر الگ ہوا، ایک تو سب سے پہلے سوکھ جاتا ہے، اور دوسرا یہ ہوتا ہے کہ معمولی سی ہوا بھی اس کو اڑائے لیے پھرتی ہے، اور دیکھتے ہی دیکھتے وہ ریزہ ریزہ ہو جاتا ہے، ختم ہو جاتا ہے۔ لیکن اگر وہی پتا درخت کے ساتھ لگا رہے، شاخ کے ساتھ لگا رہے، وہی پتا ٹہنی میں لگا رہے، طوفانوں کا مقابلہ کر لیتا ہے، ہوا کیا آندھیوں کا مقابلہ کر لیتا ہے، آندھیاں آتی ہیں اس درخت پر وہ کھڑا رہتا ہے، ہوائیں آتی ہیں اس درخت پر وہ کھڑا رہتا ہے، طوفان گزرتے ہیں اس درخت پر وہ کھڑا رہتا ہے۔ جب پتا ٹہنی سے لگا ہے، شاخ سے لگا ہے، اپنے اوپر آنے والے بڑی بڑی آفتوں اور چیلنجز کا مقابلہ کرتا ہے اور شان سے جیتا ہے، لیکن جب وہ ٹہنی اور شاخ سے کٹ کر الگ ہو جاتا ہے، بے حیثیت ہو جاتا ہے، بے قیمت ہو جاتا ہے، اپنی پہچان اور شناخت گوا بیٹھتا ہے۔ یہی مثال ہے ہماری اور آپ کی۔ ہم اگر اپنے خاندان سے جڑے رہیں گے، خاندان سے جڑے رہیں گے، اور خاندان کا ہر فرد خاندان سے جڑا رہے گا، اس کی مثال اس درخت کی سی ہے جو آندھیوں کا مقابلہ کرتا ہے اور ہارتا نہیں ہے۔ اگر ہم خاندان سے کٹ گئے، خاندان سے جدا ہو گئے، ہماری مثال اس پتے کی سی ہے جو بے وقت، بے قیمت اور بے حیثیت ہو کر در بدر کی ٹھوکریں کھاتا ہے، اور ہوائیں اسے جدھر چاہے ادھر لیے پھرتی ہیں، اور آن کی آن میں وہ ریزہ ریزہ ہو جاتا ہے۔ اس لیے حضرات، قرآن مجید میں آپ دیکھیں گے شریعت کی جو تعلیمات ہیں اس میں، کہ خاندان کو بہت سارے احکام اور مسائل میں فوقیت دی گئی ہے، فضیلت دی گئی ہے، اہمیت دی گئی ہے۔ خرچ کرنے کی بات ہے، آپ زکوٰۃ نکالتے ہیں، صدقہ و خیرات دیتے ہیں، شریعت کہتی ہے تمہاری زکوٰۃ کے اس دنیا میں سب سے زیادہ مستحق تمہارے خاندان کے لوگ ہیں۔ تمہارے خاندان کا غریب، دنیا والوں کو تم نواز دو، اور خاندان کے اندر جو غریب ہے اس کو نہیں دے رہے ہو، اللہ کی نظروں میں بہت بڑی غلطی کر رہے ہو، بہت بڑی بھول تم سے ہو رہی ہے۔ تمہاری زکوٰۃ کے سب سے زیادہ مستحق تمہارے غریب رشتہ دار۔ شریعت نے کہا ایک عام غریب کو صدقہ دیتے ہو تو ایک ثواب ملا آپ کو صدقے کا، لیکن وہی غریب اگر رشتہ دار بھی ہو تو ڈبل اجر و ثواب تمہیں ملے گا، صدقے کا بھی، صلہ رحمی کا بھی۔ اچھا، غریب بھی ہو، رشتہ دار بھی ہو، اور ہم سے جلنے والا ہو، جلنے والے رشتہ دار کو دینا بڑے جگر کی بات ہوتی ہے۔ جو ہم سے حسد کرتا ہو، ہم سے جلتا ہو، اس کو دینا بڑے جگر کی بات ہوتی ہے، یہ چھوٹے دل والوں کا کام نہیں، ان کے بس کی بات نہیں ہے۔ شریعت اسی لیے کہتی ہے افضل ترین صدقہ کیا ہے؟ افضل الصدقۃ علی ذی الرحم الکاشح، کہ صدقے کی افضل ترین شکل وہ ہے اس رشتہ دار کو دو جو غریب ہے، رشتہ دار ہے، اور تمہارے سلسلے میں اپنے دل میں نفرت، دشمنی، عداوت، حسد، جلن کے جذبات رکھتا ہے، ایسے رشتہ دار کو دینا یہ سب سے افضل ترین صدقہ ہے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب اندر عشیرتک الاقربین اپنے قریبی رشتہ داروں کو اے پیغمبر ڈرائیے، آگاہ کیجئے، یہ حکم آسمان سے نازل ہوا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے خاندان کی مختلف شاخوں سے مخاطب ہوئے، اور مخاطب ہو کے ایک بہت بڑا میسج آپ نے دیا، یا بنی کعب ابن لوئی، یا بنی عبد مناف، یا بنی ہاشم، یا بنی عبد المطلب، خاندان کی مختلف شاخوں رکائیوں سے مخاطب ہوئے اور کہا
أنقذوا أنفسكم من النار فإني لا أغني عنكم من الله شيئا. کہا کہ اے بنو عبد المطلب، اے بنی عبد مناف، یاد رکھو اپنے آپ کو نار جہنم سے بچا لو، میں تمہارے خاندان کا فرد ہوں، مگر تم ایمان نہیں لاؤ گے تو یہ رشتہ داری میں تمہارے اللہ کے پاس کچھ کام آنے والا نہیں ہوں، ایمان لالو، عمل کر لو، اپنے آپ کو نار جہنم سے بچا لو، اللہ کے پاس تو میں تمہارے کچھ کام آنے والا نہیں. لیکن کہا غیر ان لکم رحیما سابلھا ببلالی، یہ دیکھیے، کہا کہ ہاں آخرت میں تمہارے کچھ کام نہیں آ سکتا، لیکن دنیا میں تم سے میری رشتہ داری ہے، تم میرے رشتہ دار ہو، میں تمہارا رشتہ دار ہوں، میں تمہارے خاندان کا ایک فرد ہوں، آخرت میں کام آؤں نہ آؤں، لیکن دنیا میں جو یہ رشتہ داری کے تقاضے ہیں، خاندان کے تقاضے ہیں، ان رشتہ داری اور خاندان کے تقاضوں کو پورا کرنے میں کسی بھی قسم کی کسر نہیں چھوڑوں گا، میں رشتہ داری کو نبھاؤں گا، میں رشتوں کو نبھا کے چلوں گا اور خاندان کے تقاضوں کو دنیاوی حد تک تمہارے ساتھ پورا کروں گا، آخرت کا معاملہ تمہارے ہاتھ میں ہے، ایمان لارو، عمل صالح کر لو اور اپنی نجات کا سامان آپ کر لو. حضرات، شیطان کو محبت سے نفرت ہے، شیطان کو محبت سے نفرت ہے، شیطان نفرت کا علم بردار ہے، شیطان کو اتحاد اور اتفاق سے نفرت ہے، اور شیطان اختلاف اور انتشار کا علم بردار ہے. اور آج ہم دیکھتے ہیں ہمارا جو خاندانی نظام ہے، ہمارے خاندانی نظام میں شیطان کا عمل دخل بہت ہو چکا. آج دیکھیے آپ، اختلاف، انتشار، لڑائی، جھگڑے، نفرتیں، عداوتیں، دشمنیاں گھر گھر کی کہانی ہے، کوئی خاندان اس سے بچا نہیں، کوئی گھر اس سے محفوظ نہیں. اولاد کا اختلاف والدین سے، بھائی کا اختلاف بھائی سے، بہن کا اختلاف بہن سے، چچا کا اختلاف بھتیجے سے، پھوپھی کا اختلاف بھتیجے سے، رشتہ دار کا اختلاف رشتہ دار سے، یہ اس سے بات نہیں کرتا، وہ اس سے بات نہیں کرتی، یہ اس کے گھر نہیں جاتا، وہ اس کے گھر نہیں آتا. اور خاص کر میاں بیوی کا رشتہ، رشتہ زوجیت جسے کہا جاتا ہے، آج طلاق اور خلے کی واردات اور حادثات گھر گھر کی کہانی بن گئے. ارے شادی ہوتی ہے، شادی ہو کے 5-6 مہینے نہیں گزرے رشتے ٹوٹ رہے ہیں، شادی کے 8-10 مہینے نہیں گزرے رشتے ٹوٹ رہے ہیں، شادی ہو کے 1-2 سال بھی نبھا نہیں پاتے رشتے ٹوٹ رہے ہیں. نفرت کی آگ میں ہمارے خاندان جل رہے ہیں، نفرت کی آگ میں ہمارے گھر جل رہے ہیں، نفرت کی آگ میں ہماری رشتہ داریاں جل رہی ہیں. یاد رکھیے محترم بھائیو، یہ چیز ہمارے لیے نہ دنیاوی اعتبار سے اور نہ ہی دینی اعتبار سے، یہ ہمارے دین کو بھی نقصان پہنچانے والا ماحول ہے، ہماری دنیا کو بھی نقصان پہنچانے والا ماحول ہے. اختلاف اور انتشار کا اثر ہماری صحت پہ پڑے گا، اختلاف اور انتشار کا اثر ہمارے دین پہ پڑے گا، اختلاف و انتشار کا اثر ہمارے اخلاق پہ پڑے گا، صحت پہ اس طرح پڑے گا کہ جن گھرانوں میں، جن خاندانوں میں اختلاف و انتشار کا ماحول رہتا ہے، ہمیشہ ٹینشن پالے رہتے ہیں، اور یہ ٹینشن اندر ہی اندر سے ہمیں کھائے جاتا ہے اور ہمیں کھلائے جاتا ہے. دین و اخلاق کے لیے یہ چیز اس طرح خطرہ بنتی ہے کہ جن گھرانوں اور خاندانوں میں اختلاف کا ماحول ہوتا ہے، وہاں غیبت کا ماحول، چغرخولی کا ماحول، گالی گلوچ کا ماحول، تنقیدوں کا ماحول، تفسیروں کا ماحول عام سی بات ہے. اسی لیے حدیث میں پیارے نبی نے کیا فرمایا، آپ نے فرمایا کہ فساد ذات البین ہی الحالقہ، کہا کہ تعلقات کا بگاڑ، یا آپسی اختلافات، یا آپسی انتشار، یا آپسی دشمنیاں، یہ مونڈ کے رکھ دیتی ہیں تمہیں، مونڈ کے. کہا کیسے مونڈ کے رکھ دیتی ہیں، لا اقول تحلق الشعر ولیکن تحلق الدین. آپ نے کہا سن لو، تمہارے جھگڑے، تمہاری لڑائیاں، تمہارے اختلافات تمہارے دین کو مونڈ کے رکھ دیتی ہیں، تمہاری دینداری کو ختم کر کے رکھ دیتی ہیں. لا اقول تحلق الشعر ولیکن اقول تحلق الدین. آپ نے کہا یہ چیز تمہارے دین کو ختم کر کے رکھ دیتی ہے. اسی لیے قرآن کہتا ہے
تعلقات جب بھی بگڑیں، جہاں بھی بگڑیں، مسائل ہر جگہ پیدا ہوتے ہیں، ہر گھر میں پیدا ہوتے ہیں، ہر خاندان میں پیدا ہوں گے ہی. مزاج اللہ نے الگ الگ بنائے، طبیعتیں اللہ نے الگ الگ بنائی. شریعت کہتی فوراً حل کرنے کی کوشش کرو. فاتقوا اللہ واصلحوا ذات بینکم، اختلافات جب بھی آ جائیں تو فوراً اللہ سے ڈرو. واصلحوا ذات بینکم، اپنے تعلقات کو فوراً سدھارو، اپنے مسائل کو حل کرو، اپنے اختلافات کو ختم کرو. انما المؤمنون اخوة فاصلحوا بین اخویکم، مومن سب کے سب آپس میں بھائی ہیں. جہاں غلط فہمی آ گئی، تعلقات میں بگاڑ آ گیا، اختلاف کا ماحول پیدا ہو گیا، فوراً اپنے دو لڑتے ہوئے بھائیوں کے درمیان صلح کراؤ. حضرات، اسباب کیا ہیں؟ وہ اسباب کیا ہیں جن اسباب کی وجہ سے ہمارے خاندان آج نفرت کی آگ میں جل رہے ہیں؟ بہت سارے ہو سکتے ہیں، چند ایک اسباب آج میں آپ کی خدمت میں پیش کرنے کی کوشش کروں گا. سب سے پہلی بات، خاندان کے چھوٹے بڑوں کو عزت نہ دیں، خاندان کے چھوٹے بڑوں کا احترام نہ کریں، خاندان کے چھوٹے بڑوں کی شان میں گستاخیاں کریں، یہ اختلافات کا سبب. اور ویسے ہی خاندان کے بڑے چھوٹوں کے ساتھ شفقت کا معاملہ نہ کریں، محبت کا معاملہ نہ کریں، بڑوں کو چھوٹوں کی جانب سے ادب نہ ملے اور چھوٹوں کو بڑوں کی جانب سے شفقت نہ ملے، محبت نہ ملے. یہ چیز اختلافات کا ایک اہم ترین سبب ہے. اور اسی طرح سے انہیں بنیادی اسباب میں سے حسد کا مزاج ہے، حسد اور جلن کا مزاج. اللہ نے خاندان کے کسی فرد کے بزنس کو، کاروبار کو ترقی کی راہ پہ لگا دیا، سارا خاندان جلنے لگتا ہے. اللہ نے خاندان کے کسی فرد کو عزت دے دی، سارا خاندان جلنے لگتا ہے. اللہ نے کسی خاندان کے کسی فرد کو شہرت دے دی، سارا خاندان جلنے لگتا ہے. حسد بہت بری بلا ہے، اور اس بلا نے اچھے اچھوں کو بخشا نہیں، اچھے اچھوں کو چھوڑا نہیں. لہذا اپنے نفس سے لڑو، اپنے نفس سے مجاہدہ کرو. حسد کا جذبہ ہر انسان کے اندر ہوتا ہے، کوئی اس سے پاک نہیں، کوئی اس سے خالی نہیں، بس نفس سے لڑنے اور اسے کچلنے کی ضرورت ہے. حضرت یوسف علیہ السلام کے ساتھ بھائیوں نے جو کچھ کیا، منصوبہ بندیاں کی، پلاننگ کی، انہیں قتل کرنے کی سازشیں کی، اور لے جا کے کنویں میں پھینک ڈالا، اور آ کے جھوٹ موٹ کی بات کہے کہ بھیڑیا کھا گیا، ان سب کے پیچھے کیا تھا؟ حسد تھا، جلن تھا کہ ابا جان کے دل میں یوسف کی محبت زیادہ ہے، ہماری کم ہے. حالانکہ یعقوب علیہ السلام یعنی حقوق کی ادائیگی میں کوئی امتیازی سلوک نہیں کر رہے تھے. حسد بہت بری بلا ہے. اگر کسی خاندان میں کسی صاحب نعمت سے خاندان حسد کرتا ہے، تو جس کو اللہ نے نعمت دی اس کی ذمہ داری بنتی ہے کہ وہ اس حسد کے ماحول کو ختم کرنے کی کوشش کرے. اور اس حسد کے ماحول کو ختم کرنے کی کوشش کیسے کرے؟ اپنی نعمت میں خاندان والوں کو شریک کرے، اپنی نعمت میں خاندان والوں کو شریک کرے. مثال کے طور پر اللہ نے آپ کے بزنس کو ترقی کی راہ پہ لگا دیا ہے، اور آپ کو لگ رہا ہے کہ خاندان مجھ سے اب جلنے لگا ہے ترقی کی وجہ سے. آپ اپنے بزنس میں خاندان کے افراد کو شریک کر لو، اس گھر کے ایک فرد کو اپنے پاس کام پہ رکھ لو، اس گھر کے ایک فرد کو اپنے پاس کام پہ رکھ لو، اس گھر کے ایک فرد کو اپنے پاس کام میں رکھ لو. آپ اپنی نعمت میں خاندان کے افراد کو شریک کر لو گے، آپ خاندان والوں کا حسد کم ہو جائے گا یا ختم ہو جائے گا، اور ان کے شر سے آپ محفوظ رہو گے. تو لہذا کسی خاندان کے کسی فرد کی ترقی پہ جلنا اور حسد کرنا اور اس کی عزت پہ جلنا، یہ خود بھی غلط ہے، اور صاحب نعمت وہ اس کا تدارک کرنے کی کوشش نہ کرے، یہ بھی غلط ہے. اسی طرح سے حضرات، انہی اسباب میں سے جس کی وجہ سے ہمارے خاندان نفرت کی آگ میں جل رہے ہیں، لوگوں میں تحمل اور قوت برداشت کی کمی، تحمل اور قوت برداشت کی کمی. یاد رکھو، زندگی میں کامیاب انسان وہ ہے جس کے اندر تحمل ہو، برداشت ہو. اپنے مزاج کے خلاف کوئی بھی بات ہوئی، اپنی طبیعت کے خلاف کوئی بھی بات ہوئی، میں کمپرومائز کر کے چلوں گا، برداشت کر کے چلوں گا. یہ صفت جس انسان کے اندر جتنی زیادہ ہوگی، اس کی لائف اور اس کی زندگی اتنی کامیاب ہوگی. اور جس کے اندر یہ صفت جتنی کم ہوگی، میں میری طبیعت کے خلاف کوئی چیز برداشت نہیں کروں گا، میں میرے مزاج کے خلاف کوئی چیز برداشت نہیں کروں گا، یہ ناکام انسان ہے، یہ بزدل انسان ہے، یہ نامراد انسان ہے. اور خاندانی اختلافات میں یہ بھی ایک اہم سبب ہے کہ افراد خاندان کی جانب سے جو ہماری طبیعت اور مزاج کے خلاف باتیں ہو جاتی ہیں، ہم برداشت نہیں کرتے ہیں. قوت برداشت کی کمی کے سبب محبت نفرت میں بدل جاتی ہے. اسی طرح سے حضرات، بدگمانیاں، بدگمانیاں،
جسے غلط فہمیاں کہا جاتا ہے. جیسے ہمیشہ کہا جاتا ہے جب تعلقات بگڑتے ہیں نا غلطی کم ہوتی ہے غلط فہمیاں زیادہ ہوتی ہیں. شیطان بدگمان کرتا ہے مجھے آپ کے تعلق سے بدگمان کرتا ہے, آپ کو میرے تعلق سے بدگمان کرتا ہے, اور نتیجے میں ہمارے درمیان لمبی مسافتیں پیدا ہو جاتی ہیں. حالانکہ اگر ہم دونوں سامنے بیٹھ کے بات کر لیں معاملہ اتنا بڑا ہے ہی نہیں جتنا ہم نے سمجھ رکھا ہے. اس لیے پیارے نبی فرماتے ہیں ایاکم والظن فان الظن اکذب الحدیث. زندگی میں گمان سے بچو, گمان کرنے سے بچو. اس لیے کہ دنیا میں یہ سب سے جھوٹی بات اگر کوئی ہے تو یہ گمان ہے, یہ بدگمانی ہے. تو غلطیوں سے زیادہ ہماری صفوں میں غلط فہمیاں پائی جاتی ہیں, اور غلط فہمیوں کو پال کر ہم رشتوں کو توڑا کرتے ہیں. اور انہی اسباب میں سے ایک اہم ترین سبب حضرات معاشرے کی چغل خوریاں. چغل خوریاں ہمارے معاشرے میں بہت سارے گھرانوں میں بہت سارے خاندانوں میں ایسے افراد ہوں گے جن کا کام ہی آگ لگانا. زید کی بات سنیں گے بکر کو پہنچائیں گے, بکر کی بات سنیں گے زید کو پہنچائیں گے. یاد رکھو یہ لوگ جس خاندان میں بھی ہوں جس معاشرے میں بھی ہوں انتہائی خطرناک قسم کے لوگ ہیں. جس کی یہ مزاج, جس کی یہ طبیعت ہو, جس کا یہ مزاج ہو, ادھر کی بات ادھر پہنچانا, ادھر کی بات ادھر پہنچانا, للہ پہلے نصیحت کرو سمجھاؤ, اگر باز نہ آئے ایسے لوگوں کو اپنے گھر میں جگہ نہ دو, ایسے لوگوں کو اپنے خاندانوں میں جگہ نہ دو, ایسے لوگوں کو جو پورے خاندان کو نعوذ باللہ نفرت کی آگ میں جھونکتے ہیں. یہ چغل خوری کا مزاج ہے جو ہمارے خاندانوں کو نفرت کی جہنم میں ڈھکیلا ہوا ہے, اور نفرت کی آگ میں ہمارے خاندان جل رہے ہیں. حل کیا ہے؟ حل بھی بہت سارے ہیں, چند ایک باتیں بطور حل. پہلا حل دیکھو, زندگی میں ہارنے کا ہنر سیکھو. زندگی میں ہارنا چاہیے, میں یہ سوچ رکھوں گے میں ہمیشہ جیتوں گا جیتوں گا, نہیں. صلح حدیبیہ کا سبق کیا ہے؟ پیارے نبی کی زندگی میں جو صلح حدیبیہ کا عظیم واقعہ ہوا, صلح حدیبیہ کا سبق یہی ہے کہ انسان ہمیشہ جیت کر ہی جیتتا نہیں ہے, بسا اوقات انسان ہار کر بھی جیتتا ہے. ہارنا چاہیے, میں اپنی ضد پہ اڑا رہا ہوں, آپ اپنی ضد پہ اڑے رہیں, صلح نہیں ہوگی, تعلقات سدھریں گے نہیں. یا تو مجھے ہارنا پڑے گا یا تو آپ کو ہارنا پڑے گا, اور اللہ کے نزدیک ہم میں افضل وہ ہے جو ہارے گا پہلے. رشتہ داری کی خاطر, اللہ کی خاطر ہارنے کا ہنر سیکھو. دنیا والوں کی نظروں میں جو ہار ہے وہ اللہ کی نظروں میں بہت بڑی جیت ہے, وہ بہت بڑی فتح ہے. اسی طرح محترم بھائیوں بھولنا سیکھو. بھولنا, ہم زندگی میں بہت ساری چیزیں بھولتے ہیں, بہت ساری چیزیں ہم زندگی میں بھولتے ہیں. جانتے ہو سب سے اچھی بھول کیا ہے؟ سب سے اچھی بھول یہ ہے کہ میں اپنے رشتہ دار کی غلطی کو بھول جاؤں, میرے رشتہ دار نے ماضی میں میرے ساتھ جو غلطی کی اس کو بھول جاؤں, اور میں نے میرے رشتہ دار کے حق میں ماضی میں جو غلطی کی ہے وہ اس کو بھول جائے, یہ سب سے اچھی بھول ہے. شوہر بیوی کی اس غلطی کو بھول جائے جو وہ کر چکی, اور بیوی شوہر کی اس غلطی کو بھول جائے جو وہ کر چکا. والدین اولاد کی اس غلطی کو بھول جائیں جو وہ کر چکے, اولاد والدین کی اس غلطی کو بھول جائیں وہ کر چکے. یہ جو بھولنا ہے یہ بہت اچھی بھول ہے, قابل تعریف بھول ہے. یہ بھولنے کا ہنر سیکھو اور یہ بھولنے کی صفت پیدا کرو. اسی طرح سے حضرات معاف کرنا, معاف کرنا. حدیثوں میں کہا گیا, ترمذی وغیرہ کی روایت ہے, پوچھا گیا ہمارا خادم ہے نوکر ہے غلطی کرتا ہے کتنے بار معاف کرنا چاہیے؟ کہا دن میں کم سے کم 70 بار معاف کرو. کیا پیارے نبی نے کہا اپنے خادم کو اپنے نوکر کو جو غلطی کرتا ہے ہر دن 70 بار معاف کرو. اللہ اللہ, کبھی سوچو زندگی میں ہمیں 70 بار معاف کرنے کی توفیق ہوئی ہو زندگی میں. حدیث دن میں 70 بار معاف کرنے کی تعلیم دے رہی ہے, اور مجھے اور آپ کو زندگی میں 70 بار معاف کرنے کی توفیق ہوئی ہے, اور وہ بھی حدیث خادم کو نوکر کو معاف کرنے کی تعلیم دے رہی ہے. ہم اپنی بیوی کو معاف نہیں کرتے, عورتیں اپنے شوہر کو معاف نہیں کرتی ہیں, والدین اولاد کو معاف نہیں کرتے, بھائی بھائی کو معاف نہیں کرتا, رشتہ دار رشتہ دار کو معاف نہیں کرتا. معاف کرنا بڑی عظیم صفت ہے, بڑے جگر کا کام ہے. اللہ کہتا ہے میرے بندوں کو معاف کرو, الا تحبون ان یغفر اللہ لکم, تم معاف کرو گے میں تمہیں معاف کروں گا. کیا تم نہیں چاہتے کہ اللہ تمہیں معاف کرے؟ الا تحبون ان یغفر اللہ لکم. اسی طرح سے حضرات
توازو عاجزی. یہ خاندانی اختلافات کے حل بتا رہا ہوں میں. توازو عاجزی انکساری, جو پہلی بات میں نے کہی تقریباً ویسی بات, ہارنے کا ہنر, چھوٹے بن جاؤ. خاندان کو جوڑنے کے لیے تم چھوٹے بن جاؤ, میں چھوٹا بن جاؤں, آپ چھوٹے بن جائیں گے. یہ جو چھوٹے بننا, یہ عاجزی جو ہے نا, یہ بہت بڑی صفت ہے. پیارے نبی نے کہا من تواضع للہ رفعہ, جو اللہ کی خاطر عاجزی اختیار کرے, اللہ کی خاطر خود کو چھوٹا کر لے, رفعہ, اللہ اسے صحیح معنوں میں سربلند کرے گا اور اسے صحیح معنوں میں رفعتیں اور سربلندیاں عطا کرے گا. دنیا سمجھے گی کہ میں چھوٹا ہو گیا, میں ہار گیا, اللہ کے نزدیک میں جیت گیا. اسی لیے پیارے نبی فرماتے ہیں دو شخص جو بات نہیں کرتے ہیں, کا خیرہما الذی یبدا بالسلام, ان میں سب سے بہتر وہ ہے جو آگے بڑھ کر سلام کر دیتا ہے. آگے بڑھ کر سلام کرنے کو دنیا, ہاں وہ ہار گیا, وہ ہتھیار ڈال دیا اس لیے کہ آگے بڑھ کے سلام کیا, اللہ کے نزدیک وہ جیت گیا. وہ کا دونوں میں سب سے بہتر وہ ہے جو آگے بڑھ کے سلام کر دیتا ہو. چھوٹے بن جاؤ, عاجزی پیدا کرو اور توازو پیدا کرو. یہ توازو بہت سارے خاندانی مسائل کا حل ہے. ابو بکر صدیق کو دیکھیے رضی اللہ عنہ وارضاہ, پیارے نبی کی لخت جگر, حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ عنہا اور ابو بکر میں کچھ اختلاف ہو گیا وفات نبوی کے بعد. پیارے نبی کی میراث کے مسئلے کو لے کر ابو بکر صدیق اور فاطمہ رضی اللہ عنہما دونوں میں اختلاف ہو گیا. حضرت فاطمہ ناراض ہو گئی ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ سے. ابو بکر کو پتا چلا کہ فاطمہ ناراض چل رہی ہے. ابو بکر سیدھے حضرت فاطمہ کے گھر تشریف لے گئے ان کی وفات سے قبل, اور حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہ کو راضی کرنے کی پوری کوشش کی اور راضی کیا. کہا کہ فاطمہ, ابو بکر کے لیے بہت بڑی بدنصیبی کی بات ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تم جیسی چہیتی بیٹی ابو بکر سے ناراض رہے. اور آپ کو معلوم ہے ابو بکر عمر میں بھی فضیلت میں بھی حضرت فاطمہ سے بڑھ کر ہیں. حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہ ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کی آدھی عمر کی ہیں. وفات کے وقت حضرت فاطمہ 29-30 سال کی تھی رضی اللہ عنہ, اور ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ 63 سال کے, 60 پر 3 برس کے. حضرت فاطمہ ابو بکر صدیق کی آدھی عمر کی تھی اور ابو بکر صدیق حضرت فاطمہ کے گھر پہ جا رہے, اور فضیلت میں بھی حضرت فاطمہ کے مقابلے میں حضرت ابو بکر کا درجہ. اس لیے کہ کہا جاتا ہے کہ اس امت میں نبی کے بعد اگر کسی کا مقام ہے تو ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کا. فضیلت میں درجہ رکھتے ہوئے, عمر بڑی رکھتے ہوئے حضرت فاطمہ کے گھر چل کے خود تشریف لے گئے اور حضرت فاطمہ کو راضی کرنے کی کوشش کی اور راضی کیا. کہاں ہیں سب صفتیں؟ یہ بس بولنے کے لیے رہ گئیں اور لکھنے کے لیے رہ گئیں, پڑھنے کے لیے رہ گئیں. عمل کرنے کا موقع آئے تو شاید میں بھی اس پہ عمل نہ کروں. معاشرہ ان صفات سے عاری ہوتا جا رہا ہے, معاشرہ ان صفات سے خالی ہوتا جا رہا ہے. ہمارے ان خاندانی جھگڑوں کے حل, اپنی سوچ کو بدلنا. جیسے کہا گیا بدگمانی, بدگمانی اور غلط فہمی یہ مسائل پیدا کرتی ہے, تو حسن ظن, حسن ظن, اچھا گمان رکھنا, اچھی سوچ رکھنا, یہ مسائل کا حل ہے. کیسے کیسے سوچ کیسے بدلیں؟ ایک بیوی نے شوہر سے کہا, سلف میں, علماء سلف میں بیوی نے شوہر سے شکایت کرتے ہوئے کہا, کہا کہ دیکھیے تمہارے رشتہ دار بھی کیسے ہیں, جب ہمارے پاس پیسہ رہتا ہے تو سب آتے ہیں اور جب ہمارے پاس پیسہ نہیں رہتا تو کوئی نہیں آتا. بیوی نے شکایت کی شوہر سے رشتہ داروں کے رویے کی کہ گھر میں جب پیسہ رہتا آتے ہیں, گھر یاد آتا ہمارا, اور جب ہمارے پاس پیسہ نہیں رہتا کوئی نہیں آتا. یہ ایک سوچ, یہ ہے ایک ذہن, یہ ہے اور شوہر کی سوچ, شوہر کا ذہن. انہوں نے کہا, کہا کہ اس میں اعتراض کی بات کیا ہے, کیا ہی اچھے لوگ ہیں یہ, کیا ہی اچھے رشتہ دار ہیں یہ کہ جب ان کی مہمان نوازی کرنے کی طاقت ہمارے پاس رہتی ہے تو آتے ہیں اور جب مہمان نوازی کرنے کی طاقت نہیں رہتی تو نہیں آتے ہیں. کتنا بڑا احسان وہ ہمارے اوپر کر رہے ہیں. سوچ کو بدلنے کی ضرورت ہے. بس انسان مثبت سوچے, پازیٹو رہے ہمیشہ اور مثبت سوچے, بہت سارے مسائل کا حل ہے مثبت سوچ اور اچھی سوچ. حضرات آج بہت ضرورت ہے. افسوس ہوتا ہے خاندانوں کو, خاندانوں اور گھرانوں کو نفرت کی آگ میں جلتے دیکھ کر. آج بہت ضرورت ہے صلح کروانے والوں کی, صلح کرانے والوں کی بڑی ضرورت ہے.
ہر خاندان میں ایسے افراد ہونے چاہیے، سمجھدار افراد، ذی علم افراد، تعلیم یافتہ افراد، جو دیکھیں گے خاندان میں کس کے درمیان جھگڑا ہو گیا اور فوراً جائیں صلح کرائیں۔ صلح کرانے والے افراد کی بہت ضرورت ہے۔ ہر خاندان میں ایسے کچھ افراد کو اٹھ کھڑے ہونا چاہیے جو یہ عزم لے کر اٹھیں کہ خاندان میں کسی بھی دو فرد کو ہم لڑتا ہوا نہیں دیکھیں گے، اور جب تک صلح نہ ہو جائے ہم خاموش نہیں بیٹھیں گے۔ اور میں تو کہتا ہوں ہماری ہر مسجد کو فیملی کاؤنسلنگ سینٹر ہونا چاہیے، ہماری ہر مسجد کو فیملی کاؤنسلنگ سینٹر ہونا چاہیے۔ مسجد کے ذمہ دار اور مسجد کا امام و خطیب ہفتے میں کوئی مخصوص دن بیٹھیں، لوگ اپنے اختلافات لے کر آئیں، میاں بیوی اپنے مسائل لے کر آئیں، واللہ ذرا سی کوشش، تھوڑی سی کوشش، بڑے بڑے مسئلے حل ہو جاتے ہیں، ٹوٹتے ہوئے رشتے جڑ جاتے ہیں، ایک نصیحت سے، ایک مجلس سے اور ایک مشورے سے۔ مسئلہ یہ ہے ہمارے معاشرے میں کہ جو باشعور اور سمجھدار طبقہ ہے وہ اپنی ذمہ داریوں سے غافل ہے، اور دوسری طرف جو فسادی لوگ ہیں وہ آزاد ہیں اور وہ سب کچھ کر رہے ہیں۔ آج ضرورت ہے صلح کرانے والے مزاج کی۔ پیارے نبی کو صلح کرانا بہت پسند تھا۔ اہل قبا کے سلسلے میں آپ کو رپورٹ ملی کہ اہل قبا میں کچھ جھگڑا ہو گیا ہے، اختلاف ہو گیا، پتھر بازی ہو گئی ہے، پیارے نبی فوراً تشریف لے گئے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم صلح کروا کے آئے۔ تو آج سچ کہوں تو بہت سارے خاندان ایسے ہیں ان کے اختلافات اور ان کے سارے مسائل حل ہوں گے، بس ضرورت ہے ایک قربانی کی۔ خاندان پھر سے محبت کے سائے تلے آ جائے گا، خاندان کے مسائل حل ہو جائیں گے، خاندان کے جھگڑے ختم ہو جائیں گے۔ ضرورت ہے قربانی کی۔ کس کی قربانی؟ مجھے اپنی انا کی قربانی دینے کی ضرورت ہے۔ میرے خاندان کے مسائل کا حل یہ کہ میں اپنی انا کی قربانی دوں، میرے خاندان کے مسائل کا حل یہ کہ میں اپنی ضد کی قربانی دوں، میرے خاندان کے مسائل کا حل یہ کہ میں اپنے غرور کی قربانی دوں، میرے خاندان کے مسائل کا حل یہ ہے کہ میں اپنے نفس کی قربانی دوں، اپنی رغبت کی قربانی دوں، اپنی پسند کی قربانی دوں۔ ایک قربانی پر موقوف ہے مسائل کا حل، حل موجود ہے، بس اپنانے کی ضرورت ہے۔ ہمارا مسئلہ یہ ہے اس بیمار کی طرح، اس مریض کی طرح جس کے پاس ساری دوائیاں موجود ہیں، کھاتا نہیں ہے اور اپنے مرض کو، اپنی بیماری کو اور طویل سے طویل گردا جاتا ہے اور دوائیاں اسٹور کر کے گھر میں رکھا ہوا ہے۔ حل موجود ہے، حل اپنانے کی ضرورت ہے۔ دعا ہے رب العزت سے، اللہ تبارک و تعالی مجھ کہنے والے کو، آپ سبھی سننے والوں کو، ہمارے گھرانوں کو، ہمارے لڑتے ہوئے خاندانوں کو، اللہ رب العزت ہمارے سب کے دلوں میں الفت پیدا فرمائے، محبت پیدا فرمائے، نفرت کی آگ میں جلتے ہوئے خاندانوں سے اللہ شیطان کے شر کا خاتمہ فرمائے۔ اللہم آمین۔ اعلان پر میں اپنی گفتگو ختم کرتا ہوں۔ حضرات، آپ جانتے ہیں ہمارے شہر کا ایک علاقہ الیاس نگر ہے، وہاں مسجد توحید عمر باغ میں ہے۔ وہاں عرصے سے پہلے مسجد کی قدیم عمارت تھی اور وہاں اب نیو کنسٹرکشن چل رہا ہے اور کافی حد تک وہ کام ہو چکا ہے، آخری مراحل میں ہے، اور انہیں آپ کے تعاون کی اس وقت سخت ضرورت ہے۔ مسجد توحید عمر باغ الیاس نگر کے احباب آج آپ کی خدمت میں آئے ہوئے ہیں، مسجد کے کنسٹرکشن کے سلسلے میں آپ سب ان کا آج زیادہ سے زیادہ تعاون کرتے ہوئے جائیں۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کے صدقات و خیرات کو قبول فرمائے۔ اللہم آمین۔ بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم ونفعنا وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم، إنه تعالى جواد كريم، ملك بر رؤوف رحيم، رب حليم.